السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو نیو اردو سٹوری۔ سوال: قرآن کی کس آیت میں سب سے زیادہ اسماء الحسنی آئے ہیں؟ جواب: سورۃ حشر کی آیت نمبر 23۔ سوال: قرآن کے کون سے دو جملے ہیں جن کو الٹا بھی پڑھا جائے تو اسی طرح پڑھے جاتے ہیں؟ جواب: کل فی فلکن، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 33۔ ربک فکبر، سورۃ مدثر آیت نمبر 3۔ سوال: قرآن کی آخری وحی کے کاتب کون تھے؟ جواب: حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ۔